चंदा उठ जा, देख सूरज सर पर आ गया है। अबुल हसन क्या सोने दो ना, अरे आग लगे तेरे सोने को, इस तेरे सोने सोने में लाख का घर राख हो गया। अबुल हसन, ए अबुल हसन, अरे उठ जा चांद, उठ जा पूत। सोने दो ना, मुर्गे के साथ बांग देने लगती है। अल्लाह मेरी तौबा, अभी तेरा सवेरा ही खत्म नहीं हुआ। अरे आधा शहर अपने धंधे से लग गया और तुझे अभी सवेरा ही लग रहा है। उठ जा मियाँ पूत। हाथ करती हो तुम ये खामा खाने के लिए। बस कितना अच्छा खाब देख रहा हर वक्त बस उठाने में। बस तेरी तो जिंदगी ख्वाब देखते ही गुजर गई। अभी तो फिर क्या करूं, जिंदगी में ख्वाब में देखूं तो और करूं क्या। कितना खाना खाता जैसे ये जिंदगी बिल्कुल बदल गई, हमारे सारे दुख मिट गए, जैसे हम नहीं रहे, कुछ और हो गए। बिल्ली का ख्वाब में चीचड़े ही नजर आते हैं। अल्लाह ने बेटा भी दिया तो ख्वाब देखने वाला। अरे तुझे तो किसी शायर के घर पैदा होना चाहिए था। दुकानदारी का धंधा ख्वाबों से नहीं चलता है। आए है, आज फिर उड़ने लग गया क्या? माँ, मेरा ख्वाब मुझे वापस कर दो। कितना हसीन मंजर था। मैंने देखा कि मैं दुकान पे बैठा हूँ, इतने में मुझे उसकी आवाज़ सुनाई दी। कितनी प्यारी आवाज़ थी, अबुल हसन। मैंने जल्दी से उठ के देखा, वो मेरे सामने खड़ी थी, नकाब उल्टे हुए, जैसे चांद बदली से बाहर आ गया। मुझे देखते ही कहने लगी, बस 8-10 हजार की रकम के लिए मुझसे बदगुमान होगा। सत्या नाश जाए मुँह का, 8-10 हजार का माल दे गई, जैसे उसके बाप की दुकान। माँ देखो, उसे कुछ ना। अरे तू चुप रहे, क्यों ना कहूँ। तू तो मोम की पुतली देखते ही पिघल जाता है। 8-10 हजार का माल खिला दिया मुझ को, और फिर वो ख्वाबों में आकर तुझे नखरे भी दिखाती है। अरे मेरे ख्वाब में ना आई कभी, जो मैं जूतियां मार मार कर सारे नखरे नाक के रास्ते जा रही थी। इसी बात पे मेरी तुम्हारी लड़ाई हो जाएगी। हाँ कह देता हूँ मैं, डांटे जा रही हूँ तो। मुझे जो जी चाहे कह लो, जीनत को मत कहना कुछ। जीनत 8-10 हजार के लिए बेईमानी नहीं कर सकती है। सोचो ना, वो जो मलेका की सहेली है, मलेका की सहेली, ये गरीब दुकानदार को तबाह नहीं कर सकती है। अरे रहने दे बस, इसी मलेका की सहेली। अरे लौंडी होगी लौंडी। अब बेटा तू इन लौंडियों के चलत्तर क्या जाने, इनका बस चले तो सारे शहर का माल मुफ्त उठा ले जाए। समझदार दुकानदार तो ऐसियों को सौदा ही नहीं देते, बहाना करके टाल देते हैं कि माल अभी आया नहीं है। और तू मेरे लाल ऐसा भोला है कि अपनी दुकान का माल दिया तो दिया, दूसरों के हाथ से माल मंगा कर और अपनी गर्दन फंसा ली। और वो कल का वादा करके गई थी तो 6 महीने से उसकी कल नहीं हुई। वो कहीं बीमार ना हो गई हो, खामा खा तुम तो बस ऐसी उसके बुरी बुरी बातें कहा करती हैं। किसी मुसीबत में फंस गई होगी। तुमने मुझे खास से जगा दिया माँ, वरना मैं उससे पूछता। बस ऐसे कहता मैं, जीना तुझे मालूम है तूने मुझे किस मुसीबत में फंसा दिया है। मैं तेरी शिकायत नहीं करता जीनत, मगर तू एक दिन आकर दोबारा मेरे पास क्यों नहीं आई? तू अगर एक बार और मेरे पास आ जाती तो मैं हर मुसीबत हंसी खुशी झेल लेता। अरे अल्लाह की मार, कितना ही समझाओ तू अपनी ही रखे जाता। तुम अपनी रखे जाओगी, मैं ये नहीं कहता कि एक दफा आ जाती तो चुटिया पकड़कर मुंडिया लगा देती जमीन से। ऐसे बस वही शायरी किए जाना। शायरी की मैं कहती हूँ अल्लाह न करे दूसरे दुकानदारों ने कोई फसाद खड़ा कर दिया, तब क्या होगा? कौन है? अबुल हसन है। आता हूँ। अरे तू क्यों बोल पड़ा? न जाने कौन है। अरे पहले मुझे तो पूछ लेने दे। कौन है भैया? मुझे कोतवाल साहब ने भेजा है अबुल हसन के पास। कहाँ है, बुला कर लाओ। कोतवाल साहब ने? मगर बात क्या है भैया? दुकानदारों ने नालिश कर दी है माँ। अबुल हसन ने उनसे सौदा मंगाकर किसी को दिया था, उसके पैसे अभी तक अदा नहीं हुए। अल्लाह खैर। मगर भैया अबुल हसन तो है नहीं, वो कहीं बाहर गया है। मैं झूठ क्यों बोल रही हूँ? मैं यही हूँ। मैं कहीं नहीं गया, यहीं मौजूद हूँ, आता हूँ।
तुम अबुल हसन? हाँ भैया अस्सलाम वालेकुम। वो अम्मा की बात का ख्याल न करना, माँ का दिल जरा सी बात से परेशान हो जाता है, जानते हो ना। वो अपनी औलाद के लिए झूठ बोल सकती है, चोरी कर सकती है, बड़े से बड़ा जुर्म कर सकती है। तो ताज्जुब है, वैसे तो तुम बहुत शरीफ आदमी मालूम होते हो। हाँ भैया, किस्मत की होगी है, वरना मेरा लाल तो हीरा है, हीरा। जाओ ना माँ, अंदर जाओ ना, खाना खाने के लिए दीवार के पीछे से बोले जा रही हूँ। भैया मैं अभी चलता हूँ तुम्हारे साथ। दुकानदारों का कितना कर्जा है तुम पर? ये 5,000 होगा। 4-5 हजार का माल मैंने अपनी दुकान से दिया था, बाकी माल बाजार वालों से लेके दिया था। और क्या तुम बता सकते हो माल ले जाने वाला कौन था? हाँ वो नहीं, मेरा मतलब दुकानदारों ने बताया है कि तुमने किसी औरत के लिए ये माल लिया था, क्यों? वो ये कौन थी वो, और तुमने उसे माल उधार क्यों दे दिया? इसलिए कि उसने वादा किया था कल पैसे भेज देगी, इत्तेफाक से पैसे लाने भूल गई थी। और तुमने उसकी बात का एतबार कर लिया। मैं तो उसकी भोली वाली सूरत देखकर ये भी नहीं सोच सकता था कि झूठ बोल सकती है। तो उसकी भोली भाली सूरत देखकर दुकानदारी का उसूल भूल गए। तुम उसका नाम बता सकते हो? नहीं, मैं नहीं बता सकता उसका नाम। तुम्हें मालूम नहीं या तुम बताना नहीं चाहते? जो चाहे समझ लें, बस मैं बता नहीं सकता। अबुल हसन, तुम बहुत मुश्किल में फंस गए हो। तुम्हें मालूम है दुकानदारों ने तुम पर कितने की नालिश की है? 20,000। कितने की? 20,000? इसलिए किसी बात को राग में रखने की कोशिश न करो। तुम अगर उस औरत के बारे में कुछ बता सकते हो तो मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि मैं उसे ढूंढ निकालूंगा, चाहे उसका सुराग खलीफा के महल ही में क्यों न मिले। मैंने तो उसे 8-10 हजार का माल दिया था, 4-5 हजार का अपने पास से, बाकी दूसरों से लेकर दिया था। मैं ये रकम अपनी दुकान बेचकर अदा करने के लिए तैयार हूं, लेकिन ये 20,000 कोई बात भी है? तुम कोतवाली शहर से वाकिफ नहीं, मैं उनका मातहत हूं, लेकिन वो 20,000 का खर्च मुझ पे साबित नहीं कर सकते हैं। खामा खान के लिए 20,000 की नालिश कर अबुल हसन, कोतवाली शहर चाहे तो सब कुछ साबित कर सकता है। वाह वाह वाह, अच्छे रहे। बल्कि साबित हो चुका है। हाँ? गवाहों के बयान कलम बंद हो गए। तुम्हें सिर्फ इसलिए बुलाया गया ताकि काजी के सामने पेश होने से कबल तुमसे इस मामले की कुछ बात कर ली जाए। मामले की बात? समझा नहीं क्या कह रहे हैं आप? अबुल हसन, तुम मुझे बहुत सच्चे और सीधे आदमी मालूम होते हो, लेकिन साहबजादे, ये दुनिया सच्चे और सीधे लोगों से कुछ अच्छा सलूक नहीं करती। कोतवाली शहर अगर तुमसे मामले की बात करने में नाकाम हो गए तो मुझे यकीन है कि काजी शहर से तुम्हारे खिलाफ फैसला लेने में कामयाब हो जाएंगे। तुम्हारी दुकान, तुम्हारा घर, तुम्हारा सब कुछ कुर्क कर लिया जाएगा, और मुमकिन है कि कुछ दिन बंदी खाने की हवा भी खानी पड़े। कैसे हो सकता है? खामा खान के लिए खलीफा हारून और रशीद के ऐद में कोई इतना जुल्म मुझ पे नहीं कर सकता। मुझे मार हंस रहे हैं? अबुल हसन, तुम अभी बच्चे हो। बहरहाल, मैंने तुमसे जरूरत से ज्यादा बातें कर ली हैं। मेरा फर्ज मनसबी सिर्फ इतना है कि तुम्हें कोतवाली शहर तक पहुंचा दूं। इसके अलावा मैंने जो कुछ कहा वो इंसान की हैसियत से तुम्हारी हालत पर तरस खाकर कहा। मैं जानता हूं मुझे अपनी हद से तजावुज नहीं करना चाहिए था। हो सकता है कि ये बातें किसी तरह कोतवाली शहर तक पहुंच जाएं और मुझे अपनी मुलाजमत से हाथ धोना पड़े। कमाल कर रहे हैं आपका ख्याल है मैं उनसे कुछ कह दूंगा? नहीं, आपने मेरी हमदर्दी में जो कुछ कहा उसे उन तक पहुंचा दूंगा। भाई हाथ कर दिया। मैं इतना कमीना नहीं हूं कि ऐसे आदमी को नुकसान पहुंचाऊं जो मुझे फायदा पहुंचाना चाहते हैं। बहुत अच्छे रहे। मैं चाहता हूं कि कोतवाली शहर के पास जाने से पहले तुम हर बात पर अच्छी तरह गौर कर लो। कौन सी बात है खामखा? इसलिए मैं इस वक्त तुम्हें अपने साथ ले जाना नहीं चाहता। हाँ, मैं कोतवाली शहर से कह दूंगा कि तुम घर पर नहीं थे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सुनिए, यहाँ आइए। मैं अपने मोहसिन का नाम पूछ सकता हूँ? मुझे बशीर कहते हैं। बशीर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। माँ, क्या हुआ बेटा? वो क्या कह कर गया है?
माँ हाँ? तबाह हो गया ऐसा मैं, क्यों हो रहा है? तबाह कर दिया उन्होंने मुझे। क्या हुआ मेरे लाल? अभी उन्होंने कोतवाल की साजिश से मुझ पे 20,000 की नालिश की, समझी, 20,000 की। उन्होंने झूठे गवाह बना लिए। कोतवाल चाहता है कि मुझसे कुछ रकम खाकर आपस में तस्वीर करा दे, वरना मेरे सब कुछ कुर्क करा देंगे, मुझे कैद करा देंगे। हाँ, कोतवाल दोनों तरफ से रिश्वत खाना चाहता है, मगर मैं उसे रिश्वत नहीं दूंगा। देखना, रिश्वत देना गुनाह है, जुर्म है, बहुत बुरी बात है। मैं अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए गुनाह नहीं करूंगा, कभी नहीं करूंगा, चाहे कुछ कर ले। जाफर, आज रात माँ बदौलत पुराने बगदाद का गश्त लगाना चाहते हैं। जो हुक्म अमीरुल मोमिनीन। तुम तैयार हो? हुजूर मुलाहजा फरमा लें, इस लिबास में मैं बिल्कुल मूसल का सौदागर मालूम होता हूँ। लेकिन हुजूर, मसरूर ने आपके लिए दाढ़ी का इंतखाब ठीक नहीं किया। मूसल के सौदागर ऐसी दाढ़ी नहीं रखते, ये तो अहले बसरा के गुलामों की दाढ़ी है। आज तुम मूसल के सौदागर हो और माँ बदौलत तुम्हारे बसरी गुलाम। हुजूर की इज्जत अफजाई है। हुजूर जिस गुलाम को चाहें और जब चाहें आका बना सकते हैं, लेकिन गुलाम ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि अपने वली नेमत को गुलाम के रूप में देखे। माँ बदौलत तुम्हारी वफादारी से वाकिफ हैं जाफर, लेकिन दुनिया जानती है कि जाफर की मोहब्बत ने हारून को अपना गुलाम बना लिया है। गुलाम की जान हुजूर के कदमों पर निसार। बाखुदा जिस कौम का खलीफा ऐसा हो, उसे कभी जवाल लगता। चलो जाफर, रात काफी गुजर चुकी है, शायद हम किसी हाजतमंद की हाजत पूरी कर सकें, किसी मजलूम की फरियाद सुन सकें, किसी गरीब का इंसाफ कर सकें। चलिए हुजूर। ठहरो जाफर, वो देखो सामने शराब खाने से एक नौजवान लड़खड़ाता हुआ निकल रहा है। तुम्हें मालूम है वो दो इंसान कौन हैं जो बेहोशी में सबसे ज्यादा होश की बातें करते हैं? एक पागल, दूसरा शराबी। आओ थोड़ी देर उस नौजवान से बातें करेंगे। इंसाफ कहीं है ही नहीं, मोहब्बत है ही नहीं, जिस पर एतबार करो धोखा देता है, मासूम समझो खातिर निकलता है। मुंसिफ को इंसाफ का ताजिर होता है। दुनिया धोखे का घर है, धोखे के सिवा कुछ नहीं, बकवास। माफ करना नौजवान, हम तुमसे कुछ पूछना चाहते हैं। मुमकिन है तुम हमारी रहनुमाई कर सको? क्या? जाओ अपने राज करो, जाओ। नौजवान, हम आपके शहर में अजनबी हैं, आपके मेहमान हैं। हमें आपकी मदद की जरूरत है। आपकी मदद की जरूरत है? वाह, बहुत अच्छे, मेरी मदद की जरूरत। अरे एक तलाश मुफलिस दीवालिया सौदागर बच्चा आपकी क्या मदद कर सकता है? वो तो खुद अपनी मदद नहीं कर सकता। कोतवाल ने उसका सब कुछ नीलाम करा लिया। 5,000 के 20,000 दीनार बना लिए। सब कुछ भी दिल में भरा तो 6 महीने के लिए कैद कर दिया। मैं किसी की क्या मदद कर सकता हूँ? किसी को एक वक्त का खाना भी नहीं खिला सकता। मदद बहुत अच्छी। नौजवान, हमें सिर्फ रात को सर छुपाने की जगह चाहिए और कुछ नहीं। सराय जाओ, वहां क्यों नहीं जाते? नौजवान, बात यह है हमारे पास एक बहुत बड़ी रकम नकदी की सूरत में मौजूद है। ये देखो, भरी हुई थैलियां, हम इन्हें लेकर सराय नहीं जा सकते। अगर तुम रात भर के लिए हमारे ठहरने का इंतजाम कर दो तो हमारा मतलब है कि हम किराया अदा कर देंगे। हमारा मतलब मेहमान बनना चाहते हैं, साहूकारी भी जताना चाहते हैं, मेरी थैलियां भी दिखाना चाहिए। जा लो,
جھوپڑی میں جگہ نہیں ہے میری. نوجوان، آپ ہماری مدد کریں گے تو ہم آپ کا احسان کبھی نہیں بھولیں گے. اچھا، اب کیا یاد کرو گے؟ بغداد کے مفلس اور خلاص لوگ بھی دل رکھتے ہیں. اور میں لو دوستو، گرم گرم قہوے کے 2 پیالے. ابو الحسن، تم نے یہ قہوے کا تکلف کیوں کیا؟ تکلف نہ کر رہا ہوں، تم کر رہا ہو. معاف کرنا، موصل کے سوداگر غریب آدمی ضرور ہوں. ایک بے اماں کے سوا میرا اور کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے. میں اپنے مہمانوں کو کھانا نہیں کھلا سکتا تو کیا یہ قہوہ بھی نہیں پلا سکتا؟ لیکن اس سے آپ کی والدہ کو تکلیف تو ہوئی. ارے چپ رہو بصری غلام. تمہیں کیا معلوم شریفوں کو کس بات سے تکلیف ہوتی ہے؟ غریب ضرور ہوں، ہمیشہ سے غریب نہیں تھا. سب کچھ تھا میرے پاس، دنیا نے سب کچھ چھین لیا. پرواہ نہیں، دل نہیں چھینا ہے ہمارے پاس. ابو الحسن، تم نے خلیفہ سے کوتوال شہر کے ظلم کی فریاد نہیں کی؟ کسے خلیفہ؟ میں بہت اچھی گئی کہتی ہے نا. خلیفہ کو کسی کے حال کی کوئی خبر ہی نہیں ہے، اتنی ہمیں خبر ہے. وہ کچھ نہیں جانتا. یہ بھی نہیں معلوم کہ اس کی غفلت سے میرے جیسے کتنے ہی غریب لوگوں پر دن رات کیا کچھ گزرتا رہتا ہے. یہ بھی نہیں جانتا کہ میں شراب کیوں پیتا ہوں، حالانکہ ایمان سے مجھے شراب سے نفرت. چل بتا رہا ہوں میں. ہنس کیوں رہا؟ میں ہنس کیوں رہا ہوں؟ موصل کے سوداگر یہ تمہارا بصری غلام جو ہے نا، ہنس کیوں رہا ہے؟ میں ٹھیک ہے، کیوں ہنسیں؟ اس کی داڑھی مجھے کچھ اچھی نہیں لگتی ہے. سمجھتا ہے مجھے اپنے خلیفہ سے محبت نہیں ہے. جبھی تو میں اجنبی لوگوں کے سامنے اس کی شکایت کر رہا ہوں، لیکن ایمان سے اس کا خیال بالکل غلط ہے، بکواس ہے. میں اپنے خلیفہ پر جان دے سکتا ہوں، جان دے سکتا ہوں. مجھے اپنے خلیفہ سے شکایت بھی ہے. میرا حال کیوں نہیں معلوم؟ کیوں نہیں معلوم ہے؟ ایسے جا رہے ہیں بھائی. موصل کے ساتھ میں تمہارے بصری غلام کو گھر سے نکال دوں. ہنسے جاتا ہے کام. معاف کرنا ابو الحسن، مجھے تم پر نہیں تمہارے خلیفہ کی غفلت پر ہنسی آ رہی ہے. ہم نے تو سنا تھا کہ وہ راتوں کو بغداد کے لوگوں کا حال معلوم کرنے کے لیے شہر میں گشت کرتا ہے. ارے کرتا ہوگا، کبھی مجھے نہیں ملا. مجھے ملتا تو میں اس سے بات کرتا. میں شریف ہوں، ہنسنے کی بات نہیں، شریف ہوں. مجھے اپنے محلے کا سارا حال معلوم ہے. کوتوال کیا کرتا ہے، وہ قاضی کیا کرتا ہے، کوتوال اور قاضی کے کارندے کیا کرتے ہیں، محلے کے غریبوں پہ کیا گزرتی ہے. مجھے ملتا میں اس سے کہہ رہا، ارے تو کیسا خلیفہ ہے. ابو الحسن، تم بہت نیک اور سیدھے آدمی ہو. خدا کرے کسی روز تمہارے خلیفہ سے تمہاری ملاقات ہو جائے اور وہ تمہاری باتیں غور سے سنیں. ایک بات غور سے تم سن لو، راز کی بات کان لو. سنو، کہو. بصری غلام، خلیفہ رات کو نکلتا ہوگا، ضرور نکلتا ہوگا، مگر جو اس کا وزیر ہے نا، وہ جعفر برمکی، وہ اسے بس نئے بغداد میں گھما پھرا کے لے جاتا ہے. بس یہ بات ہے. کیوں ابو الحسن، اس کی کیا وجہ ہے؟
जाफर के बारे में तुम्हारा ये ख्याल क्यों है? अरे मैं सबको जानता हूँ, तुम ये नहीं समझो। हाँ, ये सब खलीफा को बस यही बताना चाहते हैं, बताते होंगे कि शहर में सब ठीक ठाक है, बस। जाफर के बारे में तुम्हारा ये ख्याल गलत है अबुल हसन। अरे तुम क्या जानो, मूसल के सौदागर चलाए वहां से जाफर की हिमायत करने। जैसे जाफर से हमें कोई मोहब्बत ही नहीं है, बस तुम्ही को है। हंस रहे हैं। खूब आदमी हो अबुल हसन, तुम्हें अपने खलीफा और वजीर से मोहब्बत भी है और मोहब्बत नहीं भी है। इसलिए कि शिकायत मोहब्बत से पैदा होती है। मुझे तो उससे भी शिकायत है जिसने मुझे दुनिया की सबसे बड़ी दौलत बख्शी, मोहब्बत। जानते हो मोहब्बत कितनी बड़ी दौलत है? तुम क्या जानो, हंसते हैं बस। ये मोहब्बत क्या जाने। जानते तो मालूम नहीं होता कि शिकायत और मोहब्बत किस तरह एक ही दिल में अपना घर बना लेती है। कितनी खूबसूरत थी वो। कौन थी वो? थी मेरे ख्वाबों की ताबीर, मलिका जुबैदा की खास सहेली जीनत। रो पड़ा समझते हो होगी ऐसी वैसी, रो पड़ गया। तुम्हें इसलिए सब कुछ बता दिया कि तुम अजनबी हो, वरना मैंने उसके बारे में अपनी माँ के सिवा किसी को कुछ नहीं बताया। अब बशीर ने पूछा मुझसे, बहुत पूछा, मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं उसे बता देता, मेरी मदद के लिए तैयार था। नहीं बताया। तुम्हें ये सब कुछ इसलिए बता रहा हूँ कि नशा शायद कम हो गया है, नींद आ रही है। तुम सो जाओ अबुल हसन। हम दोनों तुम्हारे बहुत ममनून हैं अबुल हसन। शायद तुमसे सुबह मुलाकात न हो। क्यों? हम दोनों बहुत सवेरे चले जाएंगे। हम नहीं चाहते कि तुम हमारी वजह से इतने सवेरे उठो। अच्छा, खुदा हाफिज़। अरे सुनो प्यारे, बराए करम जाते वक्त कमरे का दरवाजा जरा बंद कर देना। मेरी अम्मा कहती है जब दरवाजा खुला रहता है तो बदरूमें मंदिर आ जाती हैं, मुझे अजीब उल्टे पुल्टे ख्वाब दिखाया करती। खुदा हाफिज़। अमीरुल मोमिनीन, मैंने कहवे में बेहोशी की दवा मिला दी थी। इसने शराब की वजह से एक आध घूंट ही पिया, मगर अब ये बिल्कुल बेहोश हो चुका है। ठीक है, अब ये हमारे साथ महल जाएगा, जहां माँ बदौलत इसे एक दिन के लिए अपनी जगह खलीफा बनाएंगे। ख्वाब इस्तराहत से बेदार रहिए। देखिए सफर शहरी में नदार हो चुका है। आंखें खोलिए फिर। नींद आ रही है मुझे। आंखें खोलिए मेरे मोमिनीन। नींद आ रही है, सोने देना मुझे। ये मूसीकी कैसी है? मैं कहाँ हूँ? हाफिज महल में है हुजूर। देखिए आपकी कमीज आपकी खिदमत में हाजिर है। तुम जीनत, तुम? क्यों देख रहे हैं? मैं शायद कोई ख्वाब देख रहा हूँ। मैंने तो एक मछली सौदागर इसके बस से बनाने कमरे के दरवाजे बंद थे, बदबू में अंदर आकर मुझे बंद करने लगा। भाग जाओ, बदबू में मुझे ये ख्वाब नहीं है, हकीकत है।
یہ موسیقی ہے کلیدی کی حسیبہ شاہی خواب کا کنگا اور سیدھی اس سب خواب نہیں کا اور کیا ہے؟ ایک مخلص بیوہ ماں کا بیٹا خواب کے سوا ان چیزوں کو اور کہاں دیکھ سکتا ہے؟ کنیز کو بھی نہیں پہچانتے؟ کنیز جسے میں اپنے دل و جان کی ملے کا سمجھتا ہوں، وہ کنیز کیسے ہو سکتی ہے؟ اس ملک کی ہر عورت حنیفہ کی کنیز ہے۔ امیر المومنین میرے خواب مجھے پاگل بنا رہے ہیں۔ حقیقت کو خواب نہ سمجھیے ذل سبحانی۔ ذل سبحانی؟ اچھا سنو، میرے قریب آؤ، اور قریب آؤ، اور قریب، اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دو۔ خدا بندہ کیا سچ میں زینت کا ہاتھ ہے؟ زینت، اگر یہ سب کچھ سچ ہے، اگر تم خواب نہیں حقیقت ہے، میرے ہاتھ میں چٹکی لینا۔ ہاں میرے ہاتھ میں چٹکی لو زور سے، میں تمہیں خلیفہ کی حیثیت سے حکم دیتا ہوں، چٹکی لو۔ تکلیف تو ہو رہی ہے، اگر میں خواب نہیں ہوتا تو اس تکلیف سے ضرور جاگ جاتا، مگر یہ سب کیسے ہو سکتا ہے؟ میں جھوپڑی سے اس محل میں کیسے آ سکتا ہوں؟ جھوپڑی؟ خدا جانے کیسی باتیں کر رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے حضور نے اس سے پہلے کوئی بہت برا خواب دیکھا ہے۔ جھوپڑی غریب بیوہ ماں، آپ کس کی باتیں کر رہے ہیں؟ کون کہہ سکتا ہے کہ وہ سب کچھ خواب تھا جو میں نے اس سے پہلے دیکھا؟ یہ سب کچھ خواب ہے؟ خدا اندر سے پیر جانتا ہے کہ حقیقت کہاں ختم ہوتی ہے، خواب کہاں شروع ہوتا ہے۔ اور کون جانے کہ حقیقت اور خواب دونوں ایک ہی چیز کے دو نام ہیں۔ جب کوئی نہیں جانتا تو انسان اس کے سوا اور کیا کر سکتا ہے کہ خواب کو حقیقت سمجھے اور حقیقت کو خواب۔ امیر المومنین وزیر جعفر میرے دولت سے باریابی کے لیے حاضر ہے۔ کون؟ وزیر جعفر، طلب کرو۔ حضور ذل سبحانی کی خدمت میں غلام جعفر ہدیہ نیاز پیش کرتا ہے۔ کیا پیش کرتے ہیں؟ ہدیہ نیاز ماں بدولت قبول فرماتے ہیں۔ پتہ نہیں شاہی آداب کے مطابق وزیر سے بیٹھنے کے لیے کہا جاتا ہے، کہی تو جعفر ہم تمہیں اپنی مرحمت خاص سے حکم دیتے ہیں کہ آداب شاہی کی پرواہ کیے بغیر ہمارے قریب وہ کیا کہتے ہیں مسند نشین ہو جاؤ۔ غلام اس مرحمت خاص کے لیے حضور کا شکر گزار ہے۔ جعفر ہماری کیا کہنا چاہیے، سلطنت کا حال پوچھنا چاہیے۔ ہاں ٹھیک، جعفر ہمیں ہماری وفادار رعیت کے حال سے باخبر کرو۔ حضور کے قدموں کی برکت ہے، رعایا ہر طرح خوشحال اور آباد ہے۔ جھوٹ بول رہے ہو تم؟ ماں بدولت اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہماری وفادار رعایا کے ہزاروں آدمی ایسے ہیں جو فقر کشی اور افلاس کی بدولت جانوروں سے بدتر زندگی بسر کرتے ہیں، اور تم کہتے ہو کہ رعایا ہر طرح خوشحال ہے، آباد ہے۔ غلام جا بخشی کا طالب ہے۔ غلام نے جو کچھ کہا صرف حضور کی خوشنودی تباہ کے لیے عرض کی۔ ہماری خوشنودی کا کتنا غلط تصور قائم کیا تم نے۔ غلام کی تقصیر تعدیر کے قابل ہے میرے مومنین، لیکن حضور کا عفو حضور کے غضب پر سبقت رکھتا ہے۔ میرا خیال ہے اتنی تنبیہ کافی ہے۔ بالکل جعفر، ہم تمہاری پرخلوص ندامت کو دیکھتے ہوئے تمہیں معاف کرتے ہیں، لیکن آئندہ ہمارے حضور میں کوئی غلط بیانی نہ کی جائے کہ خوشحال ہے، آباد ہے، بامراد ہے، ایسی بات کوئی نہ ہو۔ ہاں ہم رعایا کو جانتے ہیں۔ حضور ذل سبحانی آج دربار خاص کے لیے برآمد ہوں گی یا نہیں؟ برآمد پتہ نہیں کیا جواب دینا چاہیے، دربار خاص کو ملتوی کرنا تو شاید مناسب نہیں۔ جعفر آج دربار خاص میں ہم چند اہم مقدمات کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں۔ جو حکم، غلام رخصت کی اجازت چاہتا ہے۔ نگاہدار، ہوشیار، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین تخت خلافت پر جلوہ افروز ہوتے ہیں۔ وزیران مملکت،
امیران سلطنت ماں بدولت کا فرمان واجب الاذان گوش ہوش سے سماعت کریں. غلط تو نہیں کہا میں نے؟ شاید ٹھیک ہی کہا. ماں بدولت کو افسران خاص اور جاسوسان باختصاص نے اطلاع دی ہے کہ عمال حکومت کا ظلم ہماری بے بس اور مجبور رعایا پہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. خاص طور پر بغداد قدیم کے کوتوال اور قاضی کے بارے میں متعدد شکایات ماں بدولت کی سماعت تک پہنچی ہیں کہ ٹھیک ہی کہہ رہا ہوں شاید ماں بدولت اپنی مخصوص اطلاعات کی بنا پر ان دونوں عمال حکومت کو معطل کرنے کا حکم دیتے ہیں اور وزیر مملکت جعفر برمکی کو اس امر خاص کی تحقیق کے لیے مقرر کرتے ہیں. ان پر جرم ثابت ہو تو سزائے معقول دونوں کو دی جائے. مال املاک ان کی باغ سرکار ضبط کی جائیں اور مجرمان کو حراست میں لے کر تمام مخلوق خدا کی عبرت اور نصیحت کے لیے ان کا منہ گہرا گہرا کالا کر کے تمام شہر بغداد میں گھمایا جائے. وزیر سلطنت ہمارا فرمان تم نے سنا؟ غلام ہمتن گوش ہے امیر المومنین. خاصا رو پڑ گیا ہے. ماں بدولت حکم دیتے ہیں کہ بغداد قدیم کی کوتوالی کا عہدہ بشیر نامی داروغہ کے سپرد کیا جائے. بشیر کے سپرد کیا جائے اور قاضی کے عہدے پر کسی کو مقرر کرنے سے پہلے داروغہ مذکور سے مشورہ کر لیا جائے. اور وزیر سلطنت ہمارا فرمان تم نے سنا؟ غلام بگوش ہوش سن رہا ہے امیر المومنین. اب کیا کہوں میں؟ اپنے بارے میں کہنا چاہیے. ہاں ٹھیک ہے. بغداد قدیم کے تاجروں کے گروہ کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ انہوں نے کوتوال اور قاضی کے اشارے پر ایک شخص بے گناہ ابو الحسن نامی نوجوان پر جو مخروض تھا اصل رقم سے 4 گنا رقم کی نالش کی. اس غریب کی دکان اور اس غریب کا مکان قرق اٹھایا. میز اپنی حد سے یہاں تک تجاوز کیا کہ اس بندے مظلوم کو قید و بند کی سختی میں ڈالا. بڑا مارا ہے اسے. ماں بدولت حکم دیتے ہیں کہ ان تاجران بدنیات سے دکان اور مکان اس شخص مظلوم کا واپس کیا جائے اور 5000 دینار بطور تاوان وصول کر کے شخص مذکور کی بیوہ ماں کو دیا جائے. وزیر سلطنت ہمارا فرمان سنا؟ حضور کی ایک ایک لفظ کی تعمیل ہوگی. دربار برخاست. حضور کو میرے اپنے ہاتھوں کا کھوا پسند آیا؟ بہت مزے کا تھا. اس نے تو حسن وجود کی ساری لذتیں سمٹائی ہیں. زینت حضور امیر المومنین کنیز کو اجازت ہو تو حضور کی خدمت میں ایک خاص رقص پیش کرے. اجازت؟ ارے اجازت ہے. مرحبا مرحبا مرحبا. زینت اے زینت، اگر یہ سب خواب ہے تو کتنا حسین خواب ہے اور اگر حقیقت ہے تو کتنی دلاویز حقیقت ہے. حضور نے فرمایا تھا خواب اور حقیقت ایک ہی چیز کے 2 نام ہیں. زینت ہمارے پاس کیوں نہیں رہتی؟ کنیز اتنی جسارت نہیں کر سکتے ضلع سبحانی. ہماری کنیز نہیں ہے، تو ملکہ ہے. امیر المومنین. ارے تو ہمارے خواب کی حقیقت ہے، حقیقت کا خواب ہے. امیر المومنین تیرے بغیر تو ہماری زندگی ایک ویران صحرا ہے جو کسی برستے ہوئے بادل کا منتظر ہو. تو ہماری تشنا روح کی سیرابی ہے زینت، سچ. امیر المومنین حضور استراحت فرمائیں، آپ کو بہت گہری نیند آ رہی ہے. وہ نیند ایک بیداری ہے جس کا حاصل تیری ملاقات ہو، اور بیداری ایک نیند ہے جس کا حاصل تیری جدائی ہو.
ہو گیا حضور امیر المومنین کو بھی کیا کیا کھیل سیکھتے ہیں. تیرا کھیل امیر المومنین کے کھیل سے کچھ کم نہیں ہے زینت. میں کہہ لیا ابو الحسن نے ایک دن کے خلیفہ کی حیثیت سے اپنے سارے مجرموں کو سزائیں دی، مگر تجھے اس نے کوئی سزا نہیں دی، جبکہ سب سے بڑی سزا کی مستحق تو ہے. میرا قصور مل کر لیا. تو سمجھتی ہے ابو الحسن کا یہاں آنا صرف ایک کھیل تھا؟ شاید تجھے یہ گمان ہے کہ اس نے امیر المومنین کو تیرے بارے میں کچھ نہیں بتایا. میرے بارے میں وہ 10,000 کا زیور اور پتھر کہیں ہیں جو تم نے اس بھولے والے آدمی سے خریدے اور کل کا وعدہ کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئی. میں مل کر لیا. یہ تیرا انکار تجھے سزا سے نہیں بچا سکے گا زینت. وہ تو صرف ایک مذاق تھا مل کر لیا. میں صرف اس عاشق مثال دکاندار کو تنگ کرنا چاہتی تھی جو پہلے لوگوں نے مجھ پر ظاہر کرا تھا جیسے. لیکن تو نے یہ نہیں سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ سچ مچ ہے. میں اس پر یقین نہیں کر سکتی تھی مل کر لیا. اور تم نے دیکھا کہ تیرا مذاق اسے کتنا مہنگا پڑا. میں اپنی غلطی کی معافی مانگتی ہوں مل کر لیا. نہیں، تجھے سزا ملے گی. امیر المومنین تجھے ضرور سزا دیں گے. مجھے بچا لیجیے مل کر لیا، مجھے بچا لیجیے. اس کی تمام چیزیں فوراً واپس کر دوں گی. میں اس سے معافی مانگ لوں گی. مجھے بچا لیجیے مل کر لیا، مجھے بچا لیجیے. ابو الحسن ماؤ دولت تمہارا اور رخ دیکھنا چاہتے ہیں. ہائے اللہ کی مار، ابھی اس زینت کا بھوت تیرے سر سے نہیں اترا. ابو الحسن، ابو الحسن، ارے غصب خدا کا، ارے آنکھیں کھلے ٹکر ٹکر دیکھ رہا ہے، وہ ہوش میں نہیں آتا. ابو الحسن کیا ہوا ہے میرے لال؟ کون ہے تم؟ میں کون ہوں؟ لو اور سنو، اللہ کی رحمت، بیٹے صاحب اما جان سے پوچھ رہے ہیں کہ تم کون ہو؟ زینت کہاں گئی؟ وہ کنیزی کہاں ہے؟ ارے باہر میں گئی، دیدہ تو چولہے میں گئی کنیزے. میں کہتی ہوں تجھے کچھ ہوش بھی ہے یا بالکل ہی پاگل ہو گیا؟ لمیا میں کہاں آ گیا ہوں؟ یہ کیا جگہ ہے؟ محل کہاں چلا گیا؟ اللہ کی شان، رہے جھوپڑیوں میں خواب دیکھے محلوں کے. تو بتا وہ سب لوگ کہاں چلے گئے؟ وہ عالیشان محل کیا ہوا؟ مجھے یہاں کیسے لے کر میرا گلا چھوڑ جھوڑو. اتنی ماروں گے کہ سب ہوش ابھی ٹھکانے آ جائیں گے. سمجھ میں نہیں آتا، پاگل ہو گیا ہوں میں. ہاں اب تک نہیں ہوا تھا تو اب ہو جائے گا. تیرے لچھن ہی ایسے ہیں، گھر بار سب کو آگ لگا دی، عزت آبرو خاصا ملا دی. اللہ سے مفلس ہو کے شراب پینے لگا. اب پاگل پن میں اور کیا کسر رہی ہے؟ اپنی ماں تک کو پہچاننا چھوڑ دیا. بات تو سنو نا، تم ناراض میرے ہاتھ میں چٹکی لینا. اے ہاں چٹکی چھوڑ، میں تو تیرے چٹکا لوں گی. توبہ، خالی نوچنے لگتی ہے تم تو. اس کا مطلب ہے میں ہوش میں ہوں. بس ارے خفا نہیں ہو، سنو، تمہیں میری جان کی قسم بہت اچھی ماں، بہت اچھی، میری بات کا جواب دو. کل دن کو میں کہاں تھا؟ ہاں مجھے کیا معلوم تو کہاں تھا؟ ارے پڑا ہوگا کسی شراب خانے میں. میں کوئی تیرے پیچھے پھرتی ہوں؟ غصے مت ہو، میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں کل گھر پر تو نہیں تھا نا؟ ہاں چندرا کے باتیں کرنا اسی کو کہتے ہیں. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں جیسے تجھے یہ خبر ہی نہیں کہ تو کہاں تھا. یہ غضب خدا کا، ارے سارا محلہ تلاش کر کے پاگل ہو گیا، مگر تو نہ جانے کہاں تھا. مجھ پہ لعنت بھیجے. تم یہ بتاؤ محلے والے مجھے کیوں تلاش کر رہے تھے؟ ارے تیری بلا سے تجھے کیا پرواہ؟ نئے کوتوال نے تجھے بلا بھیجا تھا. نئے کوتوال نے؟ کیوں؟
पुराने कोतवाल कहाँ गया? अरे उस मुए को तो खलीफा ने मासूल कर दिया। सुनते हैं कि उसके खिलाफ तहकीकात हो रही है। जुर्म साबित हो गया तो मुए को गिरफ्तार करके और मुंह काला करके सारे शहर में घुमाया। उसकी जगह बशीर नया कोतवाल हुआ ना? हाँ हाँ, अरे उसी ने बुलाया था तुझे। अब वो सब ताजे पकड़ लिए गए हैं जिन्होंने हमारे खिलाफ नालिश की थी। इस सिलसिले में नए कोतवाल को तुझसे कुछ बात करनी है। सुनो ना चुपके से। उन्होंने 5,000 दिनार भेजे तुम्हें। अच्छा, तो ये सब मालूमात तू पहले से करके आया था और भोला कितना बन रहा है जैसे कुछ खबर ही ना हो। जब ही तो मैं कहूँ कि मेरे लाल को महलों के ख्वाब क्यों दिखाई दे रहे हैं। 5,000 की खबर सुन ली है ना? नहीं, मैं ये बात नहीं है, मगर ये सब कुछ कैसे हो सकता है? और ये सब कुछ हुआ है तो मैं यहाँ कैसे हूँ? आज फिर लगा वही पागलपन की बातें करने। पागलपन नहीं है माँ, मगर मैं पागल जरूर हो जाऊंगा। जरा 5,000 दिखा तो मुझे। अरे रहने दे, मैं इस चक्कर में आने वाली नहीं हूँ। ये सब स्वान तो इन्हीं 5,000 के लिए ईमान से नहीं, तुम समझती क्यों नहीं? ये सब कुछ अगर इसी तरह हुआ जिस तरह तुमने बताया तो मैं तुमसे कसम खा के कह सकता हूँ, मैं खलीफा हूँ। हाँ, तू खलीफा? मैं खलीफा हूँ। सब कुछ मेरे हुक्म से हुआ है। कल मैंने वजीर जाफर को हुक्म दिया था कि फौरन मेरे फरमान पर अमल करे। अरे चुप रहे पगले, कोई सुन लेगा तो लेने के देने पड़ जाएंगे। सुनता है तो सुन ले, मैं किसी से नहीं डरता। पुराने कोतवाल को किसने मुअत्तल किया? मैंने। वजीर जाफर को उसके खिलाफ तहकीक का हुक्म किसने दिया? मैंने। फरमान किसने जारी किया कि तहकीक से जुर्म उस पर साबित हो तो उसे हिरासत में लेकर उसका मुंह गहरा गहरा काला करके सारे शहर में घुमाया जाए? मैंने। चुप रहे। कैसे सुने जाओ। दारोगा बशीर को उसकी जगह कोतवाल किसने मुकर्रर किया? मैंने। ये हुक्म किसने दिया कि काजी का तकर्रुर भी दारोगा बशीर के मशवरे से किया जाए? मैंने। झूठे नालिश करने वाले ताजिरों की माल इमलाक जब्त करने का हुक्म किसने दिया? मैंने। और मैंने तुम्हारी दुकान मकान की वापसी का हुक्म दिया। तावान के तौर पर ताजिरों से 5,000 की रकम तुम्हें भिजवाई। मैं खलीफा हूँ। मैं किसी से नहीं देता। सारी दुनिया के सामने कह सकता हूँ मैं खलीफा हूँ। मैं बिल्कुल खलीफा। मैं खलीफा हूँ। खुदा बंदा, मेरे बेटे को ये क्या हुआ? अरे सुनो, मैं पागल नहीं हूँ, मैं जो कुछ कह रहा हूँ उसका एक एक लफ्ज सच है। झूठ नहीं है, मैं खलीफा हूँ। हाँ, बस कहीं लगा रहे हैं। तुम्हारी हंसी से हकीकत नहीं बदल जाएगी। बच्चे बूढ़े जवान सब एक ही रंग में रहेंगे, सब हंस रहे हैं। अरे सुनो, अच्छा बेटा देखना इस हंसी की कैसी महंगी सजा देनी पड़ेगी। हंसो। खलीफा का मजाक उड़ाते हो, तुम्हें जिंदगी भर रोना पड़ेगा। ठहरो भाई ठहरो, तुम इस बेचारे पर हंसते क्यों? ये तो बिल्कुल ठीक कहता है। हम दोनों जब कभी साथ बैठकर पीते तो हम दोनों खलीफा बन जाते। इसका नशा जरा ज्यादा हो गया है, इसलिए सबसे कहता फिरता है, वरना खलीफा तो हम भी हैं, किसी से कहते नहीं। मैं खलीफा हूँ। मैं किसी से नहीं देता। हाँ बहन, ये तो बिल्कुल पगला हो गया। मैं खलीफा हूँ। मैं किसी से नहीं देता। माँ बदौलत पागल नहीं है, माँ बदौलत तुम्हारा खलीफा है। मैं तुम्हें अच्छी तरह पहचानता हूँ अबुल हसन। मुझे मालूम है तुम बहुत सच्चे और सीधे आदमी हो। मुझे तुमसे हमदर्दी। खामोश रहो। तुम अपने खलीफा से हमदर्दी का इजहार नहीं कर सकते, तुम्हें सिर्फ उसकी इताअत करनी चाहिए। मुझे अफसोस है अबुल हसन, तुम अगर इसी तरह की बातें करते रहे तो तुम किसी बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। मुझे तुमको पागल खाने भेजना पड़ेगा। गुस्ताख,
لیکن ہم تمہیں معاف کرتے ہیں کیونکہ تم دیانتدار اور فرض شناس آدمی معلوم ہوتے ہو. شکریہ حضور والا، لیکن میری دیانتداری اور فرض شناسی کا تقاضا ہے کہ میری عملداری میں جو شخص خلافت کا دعویٰ کرے اسے یا تو گرفتار کر کے قید میں ڈالوں یا علاج کے لیے کسی حکیم کے پاس بھیجوں. لے جاؤ اسے پاگل خانے میں اور اس وقت تک بند رکھو جب تک یہ الٹی سیدھی باتیں کرنا بند نہ کر دے. چھوڑ دو مجھے، چھوڑ دو پاگل ہی میں تمہارا خالی ہوں. چھوڑ دو مجھے، تمہیں اپنی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جاتی. چلو بھائی، تمہیں اس کی بدترین سزا ملے گی. چھوڑو مجھے، میں تمہارا خلیفہ ہوں. میں خلیفہ نہیں ہوں ماں، میں خلیفہ نہیں ہوں. انہوں نے ماں بدولت کو بہت مارا ہے، ہڈی ہڈی دکھ رہی ہے. ماں نے بہت مارا ہے. میرا بیٹا، میرا لال. میں جانے مجھے کیا ہو گیا تھا ماں، شاید میں نے خواب دیکھا تھا. لیکن ماں اگر وہ خواب تھا تو پھر میں کچھ نہیں سوچتا، کچھ نہیں سوچتا. تم سچ کہتی تھی ماں، جب بھی مکان کا دروازہ کھلا رہ جاتا تو روحیں اندر آ جاتی، عجیب عجیب خواب دکھاتی. میرا خیال ہے وہ سب بدلوں کا کھیل تھا. بہت مارا ہے، اس لیے تو کہتے ہیں نہ مارا ہے. کہ دروازہ بند کر لیا کر میرے لال. میں نے تو دروازہ بند کر لیا تھا، کر لیا کرتا ہوں، لیکن اس موصل کے سوداگر اس کے غلام پر لعنت ہو. میں نے ان دونوں سے کہا تھا کہ صبح جب جانا دروازہ بند کر کے جانا، مگر وہ کمبخت دروازہ کھلا چھوڑ کے چلے گئے. حضور امیر المومنین آج شہر کے کس حصے کا گشت کریں گے؟ ماں بدولت آج پرانے بغداد کی طرف چلیں گے جعفر. غلام سمجھا، حضور اس نوجوان کو دیکھنا چاہتے ہیں جس نے حضور کے سامنے ایک دن کے لیے خلیفہ ہونے کی خواہش ظاہر کی تھی. حضور دیکھنا چاہتے ہیں وہ اب خوش ہے یا نہیں. ہاں، آج تم ایک بار پھر موصل کے سوداگر ہو اور ماں بدولت تمہارے بصری غلام. پاگل ہو گئی، خلیفہ نہیں بن سکتا. نہیں، بالکل نہیں. ٹھہرو جعفر، وہ آ رہا ہے. قانون ہو تو میں اسے روکوں؟ میں ابوالحسن ہوں، صرف غریب بیوہ ماں کا بیٹا. خلیفہ بہت امیر ہے، میں بہت غریب ہوں. خلیفہ بہت بڑا ہے، میں تو بہت چھوٹا ہوں. خلیفہ محل میں رہتا ہے، میں جھونپڑی میں رہتا ہوں. خلیفہ نہیں ہوں، صرف ابوالحسن. خواب جھوٹا تھا، سب جھوٹا، بکواس جھوٹا تھا. ابوالحسن، ابوالحسن کون ہے؟ تم نے ہمیں پہچانا نہیں ابوالحسن؟ تم موصلی سوداگر اور تم بصری غلام. تم دونوں ٹھہرو ابوالحسن، تم کہاں جا رہے ہو؟ ابوالحسن بات تو سنو. جا اپنا راستہ دیکھو. تم جیسے لوگوں سے بات نہیں کرنا چاہتا ہے. ہماری غلطی کیا ہے ابوالحسن؟ ہم نے تمہارا کیا قصور کیا؟ کیا غلطی کی ہے، کیا قصور کیا؟ مجھ سے پوچھا ہو کہ میں بتاؤں کیا غلطی کی ہے، قصور کی. شرم نہیں آتی؟ میں نے تمہیں رات کو اپنے گھر میں پناہ دی کہ نہیں دی؟ اپنی ماں کے ہاتھ کا بنایا ہوا گرم گرم خیرہ پلایا، ٹھسایا ہے نہیں؟ بولو، بولتے کیوں نہیں؟ اس کے بدلے میں تم نے کیا؟ چلے جاؤ سامنے سے چلے. مگر ہمیں معلوم بھی تو ہو کہ ہم نے کیا کیا. میرا معصوم، بڑے معصوم سے معلوم بھی تو ہو گیا ہوا. کیا نہیں کیا تم نے؟ میں نے
تم دونوں سے کیا کہا تھا کہ جاتے وقت دروازہ بند کر دینا؟ کہا تھا؟ اس لیے کہا تھا کہ بدبوئیں اندر آ جاتی ہیں، مجھے الٹے سیدھے خواب دکھانے لگتی. کہا تھا نہیں؟ بولتے کہ نہیں؟ ہنس رہے ہیں بہت. معلوم ہے دروازہ کھلا چھوڑنے سے کیا ہوا؟ خواب دیکھا میں نے خواب دیکھا کہ خلیفہ بن گیا. پھر تو بڑا اچھا خواب تھا. ہم تو کبھی ایسا خواب بھی نہیں دیکھتے. اللہ کر روز دیکھو ویسے اچھے خواب. پھر یہ محلے کے لوگ تمہارا مذاق اڑائیں ہیں تمہاری طرح ہنسیں تم پر. پھر خلیفہ کا آدمی تمہیں پکڑ کر گھسیٹ کر کوتوال کے پاس لے جائیں. پھر کوتوال تمہیں پاگل سمجھ کر پاگل خانے بھجوا دے. پاگل خانے کے لوگ تمہارا دماغ ٹھیک کرنے کے لیے تمہاری ہڈی ہڈی چورا چورا کر. تب تمہیں معلوم ہو کہ اچھا خواب کسے کہتے. معاف کرنا ابوالحسن، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہماری ذرا سی غلطی کی تمہیں اتنی بڑی سزا بھگتنی پڑے. میں چپ رہو، تمہاری داڑھی مجھے اچھی نہیں لگتی ہے، بس میں نے کہہ دیا. ہم سے غلطی ضرور ہوئی ابوالحسن، مگر ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آج ہم ایسی غلطی نہیں کریں گے. آج سے چلنے کا ارادہ ہے کیا؟ دیکھو نا ابوالحسن، ہم دونوں تمہارے شہر میں اجنبی ہیں، تمہارے مہمان ہیں. تمہارے جیسے مہمانی دشمن جان کہلاتی ہیں. ابوالحسن ہم تم سے معافی مانگتے ہیں. تم چپ رہو بس. آقا کی موجودگی میں ملازم کو پٹر پٹر نہیں بولنا چاہیے. تم بھی کیا یاد کرو گے؟ آؤ چلو. ارے آؤ نا بسری غلام، چلو. امیر المومنین، امیر المومنین، خواب استراحت سے بیدار ہوئی ہو. دیکھیے سفید سہری نمودار ہو چکا ہے. آنکھیں کھولیے امیر المومنین. نیند آ رہی ہے. آنکھیں کھولیے پھر امیر المومنین. نیند آ رہی ہے، سونے دو مجھے. موسیقی کیسی ہے؟ میں کہاں؟ آپ اپنے محل میں ہیں حضور. دیکھیے آپ کی کنیز آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پھر وہی خواب. حضور مجھے اس طرح کیوں گھور رہے ہیں؟ وہی بدرو ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اس موچل کے سوداگر کمبخت نے یا اس غلام نے سب دروازہ بننے کے خرید سے چلی جاؤ. مجھے تنگ مت کر، سونے دو مجھے. بھاگتی نہیں ہے. حضور امیر المومنین، آپ اتنے ڈرے ہوئے کیوں ہیں؟ دور دور، ہاتھ کی لمبائی سے دور. پاس مت آنا، میں تم لوگوں کے دھوکے میں نہیں آؤں گا. دھوکا؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں حضور؟ لعنت بھیجو اپنے حضور سے. حضور حضور کچھ نہیں، میں ابوالحسن. حضور آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ جاؤ جاؤ، یہ سبق کسی اور کو پڑھانا. پہلے ہی سبق کی مار نہیں ملی ہے مجھے. ابھی تک میری کمر میں درد ہو رہا ہے. کنیز حضور کی کمر دبا دے گی. چلو لانڈیو، حضور امیر المومنین کی کمر دبا. نہیں میرے پاس نہ آئے. نہیں چھوڑو مجھے، میرا مطلب چاہیے. ارے لعنت ہو، بچے غلام پر لعنت ہو، اس کے موسلی آقا پر لعنت ہو. سارے سہانے خواب دیکھنے والوں کا یہی حال ہوتا ہے ابوالحسن. حضور امیر المومنین، خواب سے جاگنا بھی چاہتے ہو اور جاگنا بھی نہیں چاہتے. اس لیے ان کی زندگی جو خواب اور حقیقت کے درمیان جھولتی رہتی ہے. لیکن حضور امیر المومنین حقیقت کو خواب اور خواب کو حقیقت بنا سکتے ہیں. ملکہ عالیہ. امیر المومنین، ملکہ عالیہ، تمہیں سچمچ خلیفہ کے محل میں؟ یہ خواب تو نہیں ہے؟ نہیں، یہ خواب نہیں، حقیقت ہے. حضور امیر المومنین اور وزیر مملکہ جعفر برون مکی شہر کے گشت کے لیے نکلے اور تمہیں بے ہوشی کی حالت میں اپنے ساتھ لے آئے. ہمیں افسوس ہے ابوالحسن کہ تمہیں ماں بدولت کی وجہ سے بہت تکلیف اٹھانی پڑی، مگر ہم تمہارے احکام کے قائل ہو گئے. ابوالحسن نے ایک دن کی خلافت میں بہت اچھے احکام دیے، مگر ایک مجرم کو سزا نہ دے کر حکومت کے فرض سے کوتاہی کی ہے. یہ ابوالحسن کی حکومت پر ایک داغ ہے. میرا اشارہ زینت کی طرف ہے، جس کی حیثیت
सबसे बड़े मुजरिम की है। बल गया आलिया। तुमने वादा किया था कि तुम अबुल हसन से माफी मांगोगी, इसलिए तुम्हारा मुकदमा अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में पेश किया जाएगा। मुझे माफ कर दो अबुल हसन, मैं तुमसे माफी मांगती हूँ। फिर कहो। ऐसे हम बताएं, मोहब्बत अपने महबूब की किसी गलती को गलती नहीं समझती, फिर भी मैं तुम्हें माफ करता हूँ। हुजूर अमीरुल मोमिनीन, मैं आपसे सिफारिश करती हूँ कि अबुल हसन को माफ कर देने के बाद आप भी जीनत को माफ कर दीजिए। नहीं मलिका, हुकूमत के इंसाफ में सिफारिश नहीं चलती। मुजरिम को हर हाल में सजा मिलनी चाहिए। जीनत ने अबुल हसन को मोहब्बत से देखा, उसके सामने बेनकाब हुई और आंखों ही आंखों में मोहब्बत जताकर उससे 10,000 का माल लेकर गायब हो गई। और इसकी वजह से इस गरीब, नेक और शरीफ आदमी को बेशुमार मुसीबतों का सामना करना पड़ा। इसलिए जीनत को सजा जरूर मिलेगी। रहम कीजिए अमीरुल मोमिनीन, कनीज पर रहम कीजिए। माँ बदौलत मैंने जीनत को माफ कर दिया अमीरुल मोमिनीन, हुजूर भी इसे माफ फरमा दें। नामुमकिन है। माँ बदौलत जीनत को उम्र कैद की सजा देते हैं। इसके पैरों में अबुल हसन से शादी की सुनहरी जंजीर डाल दी जाए और जिंदगी भर अबुल हसन के जिंदा में गिरफ्तार रहेगी। आप तो नहीं है ना? हुक्म की तामील हो।